अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन आइज चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बयान करेंगे करबला के असल वाक़या की, जिसमें हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से यजीद के हक़ में बैत के लिए मुलाकात और करबला जाने की वजूहात, हज़रत मुस्लिम बिन अकील का ख़त और मदीना से रवानगी, फिर रास्ते में कौन कौन से वाक़यात रूनुमा हुए और कैसे कूफा वालों ने बगावत शुरू की और आखिर में जंग कैसे हुई। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको सब सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो चलिए आपको करबला के वाक़या की तरफ लिए चलते हैं। ये सब शुरू कैसे हुआ? ये वाक़या हमने यहाँ से शुरू किया जहाँ से हज़रत माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की जानशीनी के लिए ज़ियाद से मशवरा किया, तो उसने क्या जवाब दिया। आइए आपको ये वाक़या एक स्टोरी की तर्ज पर सुनाते हैं। ज़ियाद ने अबैद बिन काब नमीरी को बुलाकर मशवरा किया कि अमीर सल्तनत अपने बेटे यजीद के लिए मेरी बैत लेने का इरादा मजबूत कर चुके हैं, लेकिन इनको लोगों के बेजार होने का खौफ भी है और इनके इत्फाक करने की आरजू भी है और इस बाब में मुझसे मशवरा तलब करते हैं। लेकिन इस्लाम का ताल्लुक और ज़िम्मेदारी बहुत बड़ी चीज़ है और मैं देखता हूँ कि यजीद की तबीयत में काहली और सहल अंगारी बहुत है। इसके अलावा शराब शबाब और सैर व शिकार का गर्विदा भी है। मैं चाहता हूँ कि तुम हज़रत अमीर माविया से मुलाकात करो और ये सब कुछ उनसे बयान करो। इस पर अबैद ने कहा, हज़रत माविया की राय पर एतराज़ ना करें, इनके बेटे की तरफ से इन्हें नफरत दिलाना मुनासिब नहीं। मैं यजीद से छुप कर बात करूँगा और इनसे आपके फरमान के बारे में बात करूँगा कि आपने कहा है कि अपने कुछ अमूर ठीक कर लो, क्योंकि कुछ लोग इनसे बेजार हैं। मुझे अंदेशा है तुम्हारी बैत में वो मुखालफत करेंगे। मेरी राय ये है, जिन बातों से वो नाराज़ हैं बेहतर है तुम वो बातें तुरक कर दो। इसके बाद अबैद ज़ियाद से बोला, इससे अमीर सल्तनत भी खुश हो जाएंगे और यजीद की नज़रों में तुम इसके खैर खा बन जाओगे। इस पर ज़ियाद बोला कि बिल्कुल ठीक है, अब जल्दी जाओ। अबैद यजीद के पास चला गया और सारी बात बताई। यजीद ने अपने कुछ अमूर तर्क कर दिए। जब अबैद ने ये बात ज़ियाद को बताई तो उसने जल्दी से एक ख़त अमीरुल मोमिनीन हज़रत अमीर माविया को लिखा कि तामुल कीजिए, अभी इस मामला में जल्दी ना कीजिए। इस बात को हज़रत माविया ने मान लिया। ज़ियाद ने अबैद को खुश होकर इनाम के तौर पर जागीर अता की। लेकिन ज़ियाद जब मर गया तो हज़रत माविया ने एक तहरीर निकाली और लोगों के सामने पढ़ी। इसमें लिखा था, अगर माविया की मौत हो जाए तो यजीद वली अहद होगा। ये सब सुनकर 5 लोगों के अलावा सब लोग यजीद की बैत करने के लिए तैयार हो गए। इन 5 लोगों में सबसे पहले हुसैन इब्ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। इसके बाद इब्ने उमर, इब्ने ज़ुबैर, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बैत नहीं की। हज़रत अमीर माविया ने यजीद की बैत करवाने के लिए मदीना आकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुलाकात के लिए पैगाम भेजा। खुद मिलने नहीं गए, सिर्फ इसलिए कि वक्त का बादशाह था। लेकिन मेरे नज़दीक हज़रत अमीर माविया को हुसैन इब्ने अली के पास चलकर जाना चाहिए था, क्योंकि वो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा था। जब इमाम हुसैन आए तो अमीर सल्तनत ने कहा, ऐ फर्जंदे बरादर, कुरैश में से 5 शख्सों के सिवा जिनके तुम सरदार हो, जब सब लोग बैत करने के लिए तैयार हैं तो आखिर मुखालफत करने से तुम्हारा क्या मतलब है? तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैं किसी का सरदार नहीं, अगर सब लोग बैत कर लेंगे तो मैं भी कर लूँगा। तो इस पर हज़रत माविया ने उनसे वादा लिया और कहा कि ये बात किसी से मत कीजिएगा। इस पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पहले इनकार किया, फिर बाद में मान लिया। इसके बाद इब्ने ज़ुबैर को बुलाया, इससे भी यही कहा कि 5 शख्सों के अलावा जिनके तुम सरगरो हो, सब ने बैत कर ली है, तुमको किस चीज़ ने रोका है? इस पर इब्ने ज़ुबैर ने कहा, जब सब लोग कर लेंगे मैं भी कर लूँगा। इसके बाद इब्ने उमर को बुलाया और इनसे भी बड़ी नरमी के साथ यही बात की। उन्होंने कहा, आप अपनी कुर्सी बाहर अवाम के सामने रखें और फिर मुझसे पूछें तो मैं ये कहूँगा, जिस शख्स पर हमारे लोग इत्तफाक करेंगे मैं भी इसी पर इत्तफाक करूँगा, चाहे वो कोई हबशी गुलाम ही क्यों ना हो। इसके बाद अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर को बुलाया और कहा, किस जिगर से तुम मेरी मुखालफत कर रहे हो? इस पर अब्दुर्रहमान ने कहा, मैं समझता हूँ मेरे हक में यही बेहतर है। इस पर हज़रत माविया ने इसे कत्ल की धमकी दी। तो इस पर अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अगर तू मुझे कत्ल करेगा तो तुझ पर खुदा की लानत होगी और आखिरत में अल्लाह तुझे दोज़ख में डाल देगा। ये कहकर वो भी वापस चले गए। जब 60 हिजरी में हज़रत अमीर माविया को मरज़ल मौत ने आन घेरा तो उसने अपने बेटे को बुलाकर वसीयत की कि बेटा, मैंने तुम्हारे लिए हर अमल को सहल कर दिया, तुम्हारे दुश्मनों को राम कर दिया, तेरे लिए अरब की गर्दनों को मैंने झुका दिया, तेरे लिए जो कुछ मैंने जमा किया है वो किसी ने ना किया होगा। मुझे इस बात का अंदेशा नहीं है
کہ امر خلافت جو تیرے لیے متحتم ہو چکا ہے، سوائے ان قریش کے 4 شخصوں کے کوئی بھی تجھ سے بغاوت نہیں کرے گا، جن میں حسین ابن علی ابن زبیر ابن عمر اور عبد الرحمن بن ابی بکر۔ ان میں حسین ابن علی پر تم غالب آ جاؤ تو درگزر کرنا، کیونکہ ان کو قرابت قریبہ حاصل ہے اور بہت بڑا حق رکھتے ہیں۔ ابن عمر تو سب کے ساتھ بیعت کر لے گا۔ ابن زبیر بہت چلاک ہے، وہ شیر کی طرح گھات لگائے گا اور لومڑی کی طرح تجھے دھوکہ دے گا، اور وقت آنے پر تجھ پر حملہ بھی کرے گا۔ بس اگر وہ ایسی حرکتیں کرے تو اس کے ٹکڑے کر دینا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت معاویہ کی موت کے وقت یزید موجود نہیں تھا، لیکن اس نے وصیت لکھوا کر لکھ رکھ دی اور حکم دیا جب وہ آئے تو اسے وصیت دکھا دینا۔ اس کے بعد حضرت امیر معاویہ نے اپنی آنکھوں میں سرما ڈلوایا اور سر پر تیل لگوایا، 2 بیٹیوں نے فرش پر بٹھایا۔ اس کے بعد لوگوں کو بلوایا اور کہا مجھ سے کھڑے کھڑے ہی ملتے جائیں، کوئی بیٹھے نہیں۔ جب سب لوگ مل کر چلے گئے تو 2 بیٹیاں جب اس کی کروٹ بدل رہی تھیں تو اس نے یہ الفاظ بولے، تم اس شخص کو الٹ پلٹ کر رہی ہو جو دنیا کو الٹ پلٹ کرنے میں استاد تھا۔ اس کے بعد ایک شعر پڑھا، جہاں کوئی شخص موت کے پنجے میں آیا پھر کوئی تعویذ نفع نہیں بخشتا۔ اس کے بعد ایک قمیض منگوائی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دی تھی۔ پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ناخن اتارتے تو اس نے ایک قطرن بھی اٹھا کر کسی شیشی میں رکھ لی تھی۔ پھر اس نے وصیت کی کہ مرنے کے بعد یہ قمیض پہنا دی جائے اور قطرن کو باریک کر کے میری آنکھوں اور چہرے پر ڈال دیا جائے، ان کی برکت سے خدا مجھ پر رحم کرے گا۔ معاویہ کی موت کے بعد یزید جب امیر سلطنت بنا تو سب سے پہلے جنہوں نے بیعت نہیں کی ان سے بیعت لینی شروع کی اور مدینہ کے حاکم ولید بن عتبہ کو خط لکھا جس میں امام حسین علیہ السلام اور ابن زبیر کی بیعت لینے کا حکم دیا گیا۔ اس کے بعد ولید نے دونوں کو پیغام بھیجا۔ اس وقت امام حسین اور ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں بیٹھے تھے۔ حکم آ گیا، آ کر وقت کے حاکم سے ملاقات کریں۔ انہوں نے کہا تم جاؤ ہم آتے ہیں۔ پھر ابن زبیر نے حضرت امام حسین علیہ السلام سے پوچھا، اس وقت ولید کسی سے ملتا نہیں، پھر اچانک ہم کو کیوں بلایا ہے؟ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا فرعون ہلاک ہو چکا ہے اور اس بات کو لوگوں پر ظاہر ہونے سے پہلے ہی ہم سے بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ ابن زبیر نے کہا اگر تم اس کے پاس گئے تو مجھے تمہاری جان کا اندیشہ ہے۔ حضرت امام حسین نے فرمایا میں اپنے لوگوں کو ساتھ لے کر جاؤں گا۔ جب آپ پہنچے تو سب ساتھیوں کو دروازے پر کھڑا کیا اور خود اندر چلے گئے تو ولید نے خط پڑھ کر سنایا، معاویہ کی موت کی خبر دی اور یزید کے بیعت کا طالب ہوا۔ یہ سن کر حضرت امام حسین علیہ السلام نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا اور پھر کہا خدا معاویہ پر رحم کرے اور تمہارا اجر زیادہ کرے۔ بیعت کا جو تم نے مجھ سے سوال کیا تو میں پوشیدہ بیعت کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، مجھ سے لوگوں کے سامنے اعلانیہ بیعت لینی چاہیے۔ ولید کا مزاج عافیت پسند تھا۔ انہوں نے کہا آپ تشریف لے جائیے، ہم آپ سے مجمع میں ہی بیعت لیں گے۔ مروان جو ولید کے پاس بیٹھا تھا بول اٹھا، حسین ابھی چلے گئے تو ہاتھ نہیں آئیں گے، بہتر ہے ابھی بیعت لو، انکار کریں تو ان کی گردن مار لو۔ یہ سن کر امام حسین بولے تو مجھے قتل کرے گا یا یہ قتل کرے گا؟ واللہ تو نے جھوٹ بکا۔ اس کے بعد وہاں سے اپنے ساتھیوں کو لے کر اپنے مکان میں آ گئے۔ ابن زبیر کو جب ان کے قتل کی خبر ملی تو وہ مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ ابن زبیر کے جانے کی خبر کے بعد پھر اگلی شب امام حسین بھی مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ حسین ابن علی مکہ میں تھے کہ ان کے پاس اہل کوفہ اور لوگوں کے قاصد یہ پیغام لے کر آئے کہ ہم آپ پر بھروسہ کرتے ہیں اور والی کوفہ کے ساتھ جمعہ کی نماز میں شریک نہیں ہوتے، آپ ہم لوگوں میں آ جائیے۔ اس زمانہ میں نعمان بن بشیر والی کوفہ تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام مسلم بن عقیل کو کوفہ کی طرف روانہ کیا اور ہدایت کی کہ وہاں جا کر حالات معلوم کریں، کیا واقعی لوگ مجھے بلانا چاہتے ہیں؟ اگر حالات سازگار ہوئے تو مجھے خط لکھیں، میں آ جاؤں گا۔ امام مسلم بن عقیل مکہ سے روانہ ہو کر مدینہ آئے، وہاں سے 2 رہبر ساتھ لیے اور کوفہ کی طرف چل پڑے۔ رہبروں نے صحرا کی طرف سے جانا پسند کیا۔ صحرا میں پانی نہیں تھا، اس لیے ایک پیاس کی وجہ سے وہیں مر گیا، دوسرا بھی آگے جا کر ایک مقام پر فوت ہو گیا۔ اب مسلم بن عقیل نے واپس خط لکھا کہ اس سفر سے مجھے معاف رکھیے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے ان سے یہی کہا تم کوفہ کی طرف اترو اور وہاں کے حالات بیان کرو۔ کافی دنوں کے بعد آپ کوفہ پہنچے۔ وہاں ایک شخص جس کا نام ابن اسوجہ تھا اس گھر پر رہائش پذیر ہوئے۔ جب لوگوں کو خبر ہوئی تو لوگ جوک در جوک آ کر بیعت کرنے لگے۔ جب اہل کوفہ کے لوگوں میں سے 12,000 لوگوں نے بیعت کر لی، اس پر ایک یزیدی شخص نے والی کوفہ نعمان بن بشیر سے کہا
یا تو تم کمزور ہو یا کمزور بنتے ہو۔ شہر میں خرابی پھیل رہی ہے، لوگ حسین کے حق میں بیعت کر رہے ہیں اور یزید مرد آباد کے نعرے لگ رہے ہیں۔ تو اس پر نعمان نے کہا اگر شفاعت خدا میں رہ کر میں کمزور سمجھا جاؤں تو یہ اس سے بہتر ہے کہ مشیت خدا میں رہ کر صاحب قوت کہلاؤں۔ میں ایسا شخص نہیں ہوں کہ جس بات پر پردہ ڈال دیا ہے میں اس کا پردہ فاش کر دوں۔ اس یزیدی شخص نے یہ ساری باتیں یزید بن معاویہ کو لکھ دی۔ یزید اپنے غلام سرجون سے مشورہ کیا کرتا تھا۔ سرجون نے مشورہ دیا کہ کوفہ کو ایسے والی کی ضرورت ہے جو بہت سخت دل ہو، اور ایسا شخص عبید اللہ بن زیاد سے بہتر کوئی نہیں، اسے وہاں کی حکومت دی جائے۔ یزید ابن زیاد سے ناراض تھا، وہ بصرہ سے بھی اسے معزول کرنا چاہتا تھا، لیکن اس نے لکھ بھیجا کہ میں تم سے خوش ہوں اور تم کو بصرہ کے ساتھ کوفہ کا والی بھی مقرر کرتا ہوں، اور یہ بھی لکھا کہ مسلم بن عقیل کو ڈھونڈے اور قتل کر دے۔ جب عبید اللہ بن زیاد کو یزید کا خط ملا تو اس نے کوفہ جانے کے لیے تیاری شروع کر دی۔ بصرہ کے رئیس لوگوں کو ساتھ میں لیا اور بڑی ٹھاٹھ کے ساتھ کوفہ میں داخل ہوا۔ جب وہ لوگوں سے سلام کرتا تو لوگ بڑی عقیدت سے اسے سلام کا جواب دیتے اور ساتھ میں بنتے رسول کہتے۔ کوفہ کے لوگوں نے امام حسین کو نہیں دیکھا تھا، اس لیے وہ عبید اللہ بن زیاد کو نعوذ باللہ امام حسین سمجھتے تھے۔ عبید اللہ بن زیاد قصر میں اترا، آتے ہی اس نے ایک غلام کو 3000 درہم دیے اور کہا مسلم بن عقیل کا پتہ لگاؤ کس گھر میں رہائش پذیر ہے اور اہل کوفہ کہاں اس سے بیعت کر رہے ہیں۔ تم بھی اہل بیعت بن کر جانا اور یہ رقم اس کو دے دینا اور کہنا میں حمد سے آیا ہوں اور بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ غلام کسی مرد کے ساتھ بیعت کے لیے اس گھر پر پہنچا، وہاں اس نے وہ درہم شیخ کو دیے اور بیعت کر کے واپس آ کر سارا واقعہ ابن زیاد کو سنا دیا۔ ادھر مسلم بن عقیل اپنا ٹھکانہ تبدیل کر کے ہانی بن عروہ کے گھر میں رہائش پذیر ہو گئے اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو خط لکھا کہ 18,000 کوفی بیعت کر چکے ہیں، آپ ضرور تشریف لائیے۔ اس کے بعد جب ابن زیاد نے ہانی بن عروہ کو بلا کر پوچھا کہ مسلم بن عقیل کہاں ہے تو انہوں نے انکار کر دیا، تو ابن زیاد نے اس غلام کو بلایا جس نے 300 درہم اور بیعت کی تھی۔ اس پر ہانی لاجواب ہو گئے اور کہا میں نے انہیں پناہ نہیں دی، وہ خود چل کر میرے پاس آئے تھے۔ ابن زیاد نے کہا انہیں میرے پاس لے کر آؤ۔ ہانی بن عروہ نے انکار کیا جس پر انہیں قید میں ڈال دیا گیا۔ جب مسلم بن عقیل کو پتہ چلا تو انہوں نے 4000 کوفیوں کو ساتھ لیا اور عبید اللہ بن زیاد کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ اس پر ابن زیاد نے تمام رئیس لوگوں کو جو اس کے ساتھ تھے چھت پر چڑھا دیا۔ ان رئیس لوگوں نے اپنی اپنی برادری کے لوگوں کو سمجھا بجھا کر واپس کرنا شروع کر دیا۔ اب لوگ مسلم بن عقیل کے ساتھ سے کھسکنے لگے۔ شام تک 4000 میں سے 500 رہ گئے۔ کچھ کے گھر والے انہیں ابن زیاد کا ظلم سنا کر واپس گھر لے گئے اور رات تک ایک بھی شخص مسلم بن عقیل کا ساتھی نہ رہا۔ یہ دیکھ کر مسلم بن عقیل کو بہت دکھ ہوا اور پچھتانے لگے کہ کوفہ والوں نے غداری کی اور بزدل ہو گئے۔ پھر وہ ایک گلی کی طرف چل پڑے۔ ایک گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک عورت باہر آئی تو آپ نے پانی مانگا۔ وہ عورت پانی پلا کر چلی گئی، لیکن مسلم بن عقیل وہیں بیٹھ گئے۔ جب اس عورت نے دوبارہ باہر آ کر دیکھا تو پوچھا اے بندہ خدا مجھے تیرے یہاں بیٹھنے سے کچھ اندیشہ ہے، تو یہاں سے اٹھ جا۔ تو آپ نے فرمایا میں مسلم بن عقیل ہوں، کوفہ والوں نے مجھے بلا کر غداری کی، مجھے رہنے کے لیے پناہ چاہیے۔ عورت نے پناہ دے دی۔ اس عورت کا بیٹا محمد بن اسد کے خانہ زادوں میں تھا۔ اسے جب یہ علم ہوا تو اس نے جا کر محمد بن اسد کو بتایا کہ ہمارے گھر میں مسلم بن عقیل چھپا ہوا ہے۔ ابن زیاد تک جب یہ خبر پہنچی تو اس نے سپاہیوں کا ایک دستہ بھیجا جس کے ساتھ محمد بن اسد کا بیٹا عبد الرحمن بھی تھا۔ جب گھر کا محاصرہ کر لیا گیا تو مسلم بن عقیل کو پتہ چل گیا۔ انہوں نے تلوار نکالی اور قتال کرنے لگے۔ اس پر عبد الرحمن نے کہا تمہارے لیے جان کی امان ہے۔ مسلم بن عقیل نے گرفتاری دے دی۔ انہیں عبید اللہ بن زیاد کے پاس لے جایا گیا جس نے انہیں قصر پر چڑھا دیا۔ وہاں انہیں شہید کر دیا گیا اور نیچے لوگوں میں پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد ہانی بن عروہ کو بھی گھوڑے سے باندھ کر گھسیٹتے ہوئے لے گئے اور سولی پر چڑھا دیا گیا۔ ادھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کی خبر نہیں تھی کہ مسلم بن عقیل شہید ہو چکے ہیں، کیونکہ کوئی خط نہیں آیا تھا، لیکن ایک خط جو کوفہ والوں نے پہلے لکھا تھا اور جو ابھی حضرت امام حسین علیہ السلام کو ملا تھا۔ اس کا تذکرہ کچھ یوں ہے۔ جب حضرت معاویہ کی موت ہوئی تو کوفہ کے شیعوں نے ایک مکان میں جمع ہو کر حضرت امیر معاویہ کے مرنے پر شکر ادا کیا اور یزید کی بیعت سے انکار کیا، اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو خط لکھنے لگے، جن میں ایک شخص سلمان بن سرد نے کہا امام حسین علیہ السلام نے یزید کی بیعت سے انکار کیا اور مکہ چلے آئے۔ آپ لوگ ان کے اور ان کے والد کے شیعوں میں سے ہو، اگر تم ان کی فتح اور دشمن سے جہاد کرنا چاہتے ہو
तो ही इनको खत लिखो, और अगर तुमको मौत का डर हो या तुम बुज़दिल हो जाओ तो इनको धोखा ना दो। सब ने कहा, हम इमाम हुसैन के दुश्मन से जंग करेंगे, अपनी जानें उन पर निसार करेंगे। फिर इस शख्स ने कहा, फिर लिखो। तो ये खत लिखा गया। जब खत इमाम हुसैन को मिला तो उन्होंने वो खत पढ़ा, जिसमें लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको सुलेमान बिन सर्द और अहले शिया मोमिनीन मुस्लिमीन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। हम लोग हमद बयान करते हैं अल्लाह की, जिसके अलावा और कोई सजावार और प्रस्तश के लायक नहीं है। बाद इसके शुक्र है आपके दुश्मन को अल्लाह ने खाक में मिला दिया, जिसने इस उम्मत की हुकूमत को दबा लिया था। इनकी मर्जी के बगैर इनका हाकम बन बैठा था। नेक बंदों को उसने कत्ल कर दिया था और बदकारों को रहने दिया था। अजाब इस पर नाजल हो जिस तरह आद व समूद पर हुआ था। हम लोगों को हिदायत करने वाला कोई नहीं, आप तशरीफ लाइए, शायद आपकी वजह से अल्लाह हमको हक पर मुजतमा कर दे, आमीन। इसके बाद एक और खत आया, जिसमें लिखा था, मेवे पक चुके हैं, प्याले छलक रहे हैं और लश्कर तैयार है, आप जब चाहें आकर कमान संभालिए। इस पर हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खत का जवाब दिया और जाने का अपना इरादा मुसम्मम कर लिया। इब्न ज़ुबैर और अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इन्हें बहुत रोका और फरमाया, इन लोगों ने अगर अपने हाकम को कत्ल कर दिया है या निकाल दिया है तो फिर ज़रूर जाइए, लेकिन अगर हाकम अभी जिंदा है और इनसे खराज ले रहा है तो फिर ये लोग आपके ज़रिए इनसे जंग करना चाहते हैं, तो फिर मत जाएं। ये लोग आपको धोखा देंगे, आपको जुटलाएंगे और आपके साथ दुश्मनों के साथ मिलकर जंग करेंगे और इनका हमला सख्त तरीन होगा। लेकिन इमाम ने फरमाया, मैं अपने खुदा से खैर का तालिब हूँ और देखता हूँ क्या होता है। फिर भी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हिम्मत न हारी और कहा, अगर इरादा कर चुके हैं तो आप अहलो अयाल को इधर ही छोड़ जाएं, बच्चों और औरतों को साथ ना ले जाइए। मुझे डर है कहीं आप भी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरह बच्चों के सामने शहीद ना कर दिए जाओ। लेकिन इमाम हुसैन ना माने। ये हज के दिन थे, जल्दी से खाना काबा का तवाफ़ किया, सफ़ा मरवा के दरमियान भागे, बाल कतरवाए, उम्रा से फारग होकर और ये काफिला कूफा की तरफ चल पड़ा। मक्का से बाहर निकलते ही इस काफिले को वापस करने के लिए एक झड़प हुई, जिसमें हाथापाई भी हुई, लेकिन आप फिर भी आगे बढ़ते रहे। अहले कुरैश ने कहा, आप अपनी बिरादरी को छोड़कर जा रहे हैं, आप खुदा से डरते नहीं, आप जमात से निकले जाते हो, उम्मत में तफरका डालते हो। लेकिन हुसैन इब्न अली ने फरमाया, मेरे अमाल मेरे लिए हैं और तुम्हारे तुम्हारे लिए। चलते चलते इस मुकाम तक पहुंचे जहां से कादसिया सिर्फ 3 मील के फासले पर था। यहाँ पर पड़ाव डाला तो एक शख्स हुर बिन यजीद तमीमी की आपसे मुलाकात हुई। हुर इब्न ज़ियाद के एक लश्कर का सरदार था। हुर ने पूछा, आप कहाँ जाते हो? जवाब मिला, इसी शहर में। तो हुर ने कहा, वापस चले जाइए, आपके लिए बेहतरी की कोई उम्मीद नहीं है। मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया है। ये सुनकर आपने वापस होने का इरादा किया, लेकिन मुस्लिम बिन अकील के सब भाई जो आपके साथ थे, उन्होंने कहा, जब तक हम अपने भाई का इंतकाम ना ले लें या सब के सब कत्ल ना हो जाएं, वापस नहीं जाएंगे। ये सुनकर आपने कहा, तुम्हारे बगैर जिंदगी का लुत्फ नहीं, और काफिले को आगे की तरफ रवाना होने का हुक्म दिया। जब आगे गए तो हुर के लश्कर ने आपको इब्न ज़ियाद के कहने पर करबला की तरफ मोड़ दिया। एक मनसवाड़ी जो निशेब में वाक़या थी, इसको आपने पुश्ते लश्कर पर रखा, वो भी इस ख्याल से कि अगर लड़ाई हो तो एक ही तरफ से हो, पीछे से कोई हमला न करे। वहीं आप उतरे और खैमे गाड़ दिए। आपके साहब में 45 सवार और 100 प्यादे थे। इसके बाद अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने उमरू बिन साद बिन अबी वकास को रे की हुकूमत दे दी, जिसके लालच में वो हुसैन बिन अली को रोकने के लिए रवाना हो गया। उमरू बिन साद बिन अबी वकास ने हज़रत इमाम हुसैन से मुलाकात की, जिसमें इमाम हुसैन ने 3 बातें इसके सामने रखी। एक, जहाँ से आया हूँ वहीं वापस जाने दो। दूसरी, मुझे सीधा यजीद के पास जाने दो। तीसरी, मुझे किसी सरहद की तरफ जाने दो, मैं इस सल्तनत से दूर चला जाऊंगा। उमरू बिन साद ने इसको कबूल कर लिया और इब्न ज़ियाद को ख़त लिखा, जिसके जवाब में इब्न ज़ियाद ने कहा, जब तक हुसैन अपना हाथ तुम्हारे हाथ में ना दे, यजीद की बैत ना करे, कहीं जाने मत देना। इस पर हमारे हुसैन ने कहा, ऐसा हो नहीं सकता, मैं एक शराबी और तबूरा बजाने वाले के हक़ में बैत कर लूँ। जिस पर उमरू बिन साद ने इनसे जंग शुरू कर दी और तमाम अंसारे हुसैन शहीद हो गए, जिनमें एक बच्चा भी था जो इमाम की गोद में था, जिसे एक जालिम ने तीर मारा। आप उसके खून को साफ करते जाते थे और कहते जाते थे, ऐ मेरे अल्लाह, हमारा और इन लोगों का इंसाफ कर। उन्होंने नुसरत करने के लिए बुलाया और हमारा कत्ल किया। इसके बाद आपने एक चादर मंगवाई, इसे फाड़ा और गले में डाल लिया, फिर तलवार लेकर निकले, लड़े और शहीद हो गए। सलावतुल्लाह अलैहि।
آپ کو بنی مزدحج میں سے ایک شخص نے شہید کیا اور آپ کا سر کاٹ کر ابن زیاد کے سامنے پیش کیا۔ ابن زیاد نے اس شخص کو سر حسین کے ساتھ یزید کے سامنے بھیج دیا تو یزید نے سر حسین کو سامنے رکھا اور داہن مبارک پر چھڑی لگائی اور کھٹکھٹانے لگا، جس پر ایک شخص ابو برزہ نے کہا، چھڑی کو ہٹا، واللہ میں نے دیکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار اپنا داہن اس داہن پر رکھ کر بوسہ لیتے تھے۔ یزید یہ سن کر باز آ گیا۔ اب اہل بیت کا قافلہ ابن زیاد کے سامنے لایا گیا، جس میں امام زین العابدین بھی موجود تھے۔ ابن زیاد نے انہیں دیکھ کر کہنے لگا، انہیں بھی قتل کر دیا جائے، لیکن حضرت بی بی زینب آگے آ گئیں اور کہنے لگی، پہلے مجھے قتل کرو۔ یہ سن کر ابن زیاد چپ ہو گیا اور ان سب کو یزید کے دربار میں بھیج دیا۔ جب قافلہ یزید کے سامنے لایا گیا تو ایک نیلی آنکھوں والے شخص نے ایک لڑکی کی طرف اشارہ کیا اور کہا، اے امیر المومنین، اس لڑکی کو مجھے عنایت کیجیے۔ اس پر زینب بنت فاطمہ بول اٹھی، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، یہ تم پر اور نہ تمہارے امیر پر بالکل حلال نہیں۔ اس نے پھر یہی کہا، لیکن یزید نے اسے بعد رہنے کا بول دیا۔ اب قافلہ کو مدینہ کی طرف روانہ کر دیا اور ان میں سے کسی کی بھی عصمت راضی نہ ہوئی۔ یہاں سوچنے کی بات یہ ہے، ادھر بھی مسلمان ادھر بھی مسلمان، پھر لڑائی کس بات کی؟ ایک طرف ایمان کو بچانے کی اور دوسری طرف تخت و تاج کے لیے، یا پھر اس بادشاہت کے لیے جس کے آگے آل رسول بھی بیچ میں آئے تو انہیں بھی شہید کر دیا جائے۔ یہ تھے وہ مسلمان جنہوں نے انعام کے لالچ میں یہ بھی نہ دیکھا کہ حسین کا نانا کون ہے، حسین کی ماں کون ہے، حسین کا باپ کون ہے۔ یہ تھے وہ کوفہ والے جنہوں نے بغاوت کی صرف شان و شوکت کے لیے، پیسے کے لیے۔ یہ شیعہ لوگ جو آج کل پیٹتے اور ماتم کرتے ہیں، وہ اس لیے کہ ان کے آباء و اجداد نے امام کے ساتھ دھوکہ کیا۔ کیسے مسلمان تھے جس کے دین پر مسلمان ہوئے، اسی کے نواسے کے خون کو خاک میں ملا دیا اور پھر اعلان بھی کر دیا، مجھے انعام دو، میں نے حسین کو شہید کیا۔ وہ کیسا بدبخت شخص ہوگا جس کی تلوار ہمارے حسین کو لگی۔ افسوس ہے ایسے مسلمانوں پر جو دولت اور شہرت کے لیے، شراب اور شباب کے لیے دوسرے مسلمان بھائیوں کا قتل کرتے ہیں۔ ویڈیو کی طوالت کی وجہ سے امام حسین کی شہادت اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کا واقعہ بیان نہیں ہو سکا۔ وہ حالات آپ کو پھر سنائیں گے جن سے کوفہ والے آج تک ماتم کر رہے ہیں۔ اس واقعہ کا مواد میں نے حضرت علامہ ابن جعفر محمد بن جریر الطبری کی کتاب تاریخ طبری سے لیا ہے، آپ چاہیں تو وہاں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔